کووڈ 19 کی وجہ سے ہم نے بہت کام کیا ہے. جس آم کو کرنا تھا 6 کوئنٹل 5 کوئنٹل ہم کو لگتا ہے اتنا فیملی ہمارے پاس ہے. کام ہمسایہ پڑوسی بھی ہیں ہمارے پاس, ان کو ضروری بلانا پڑتا ہے. جب ہم کسی وقت کوئی شادی کرتا تھا اس سے پہلے ہم کو کم از کم 500-600 آدمی ہوتا ہے گھر میں. اب ہم نے تھوڑا ہی کام کیا, 100 آدمی سے کام کیا ہم نے. وجہ سے پلیٹوں میں آج کل کھانا دے دیں یہاں پر تو اس میں بھی مزہ نہیں آ رہا ہے. وہ جو ہمارا پہلا کلچر ہے بہت اچھا کلچر ہے. 4 آدمی کھانا کھا رہے تھے, اپنی یہ بڑھا رہے تھے, اپنی محبت بڑھتی تھی ہم اس سے. تو آج کل وہ بھی اس کا بھی کٹوتی ہوئی ہے. ہم نے ترامی میں کیا 4-4 آدمی سر, جو پائلٹ میں کیا تو پائلٹ میں ہم نے نہیں کیا کیونکہ ہمارے پاس پاور سائٹر کوئی نہیں تھا. ہم اپنی ہی فیملی گھر والے تھے اس لیے ہم نے ٹرائننگ میں 4-4 آدمی اکٹھے کیا. بڑے پیار محبت سے نوان بہوان جماعت بہوان اتی سمکھان اکس کت بات کر پہ بت ترام کھانا اکس پہ اکس ات بگراوان پان ون بگراو ونکس تھوڑا بہت کر احتیاط احتیاط ضروری. سُہ اوس ژتجی سِنۍ تہِ بَناوان بَرانَس خٲطرٕ, آمَس خٲطرٕ ٲسۍ کَم سے کَم 20-25 سِنۍ گژھان. اَتھ منٛز تہِ ہیوٚتُن گژھُن کَم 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 کیٛازِ تِمو رٔنۍ 20 کِلوٗ 30 کِلوٗ تیوٗت ٹاس آو اَتھ کارَس منٛز, أمۍ کوٚر رَنان بٮ۪مارِ تَتھ آیہِ ژھۄٹان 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 ییٚمِس أسۍ کورِ گَرَس 30 نَفر ٲسۍ لَگان 30 نَفر ٲسۍ لَگان